अज़ियत की आखिरी हदों को छूते मैंने मुड़कर ज़ावियार को देखा था, जिसके चेहरे के तासुरात हनूज सपाट थे, जैसे उसे कोई दिलचस्पी ही ना हो। ये जाती सर्दियों का मौसम था, कभी हल्की गर्मी और कभी यक ठंड पड़ जाती। शहर अरूस का मौसम यूं ही रहता था, न जाड़े का पता, ना ही बहार की नवीद सुनाता। न जाने क्यों मुझे लगता था ज़ावियार का दिल भी इस शहर के मौसम की तरह ही है, पल में तोला, पल में माशा। मेरे हाथों में मेरी नन्ही बच्ची का सट पड़ता जिस्म था। इसकी लाश हाथ में उठाए मैं ज़ारों की तार रोए जा रही थी। यूं लगता था जैसे आंसुओं का सैलाब रवां है जो बहता ही जा रहा था। ये तुम्हारी भी बेटी है, तुम्हारा अपना खून, तुम आखिर इतने बेहिस कैसे हो सकते हो? मैंने उस नन्ही गुड़िया के बेजान पड़ते जिस्म को थामा और ज़ावियार की गोद में डाल दिया, जो सट पड़ी निगाहों से मुझे देख रहा था। बच्ची को अपनी गोद में महसूस करते एकदम से तेजी से उठा, बच्ची मेरे हाथ में पकड़ाई और दरवाजे से बाहर निकल गया। तुम इस दुनिया के सबसे जालिम बाप हो, तुम्हें अपनी बेटी का मुर्दा चेहरा भी पिघला नहीं पा रहा। तुम सबको मेरी बद्दुआ लगेगी ज़ावियार, मैंने पीछे से चलाते हुए कहा था। मेरी सारी दुनिया आज लुट चुकी थी, सब खत्म हो गया था। यूं लगता था जैसे इस भरी दुनिया में मेरा कोई नहीं, मेरी आहें किसी को भी सुनाई नहीं दे रही थी। यूं लगता था जैसे सबके कान बंद हैं। मैं कोने में बैठी अपनी बेटी के मुर्दा चेहरे की तरफ देखे जा रही थी। आस पड़ोस की औरतें मेरे इर्द गिर्द बैठी अफसोस का इजहार कर रही थीं, लेकिन इनमें से किसी का भी अफसोस अब मेरी बेटी मुझे वापस नहीं लौटा सकता था। थोड़ी देर में कुछ मर्द हजरात आए और मेरे हाथ से इस बच्ची को ले गए। कहा कि जनाजे का इंतज़ाम करना है। मुझे यूं लगा जैसे कोई मेरा सीना चीर कर मेरा दिल निकाल कर ले जा रहा हो। मैं रोते हुए नंगे पाँव बच्चे के पीछे भागी, लेकिन औरतों ने मुझे पकड़ कर रोक दिया। मेरी बेटी कितनी बदनसीब थी, जिसे ना जिंदगी में बाप का प्यार नसीब हुआ और ना ही मौत के बाद। मेरा नाम फ़हीमा है, मैं एक बहुत ही गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। शायद गुर्बत ही मेरा सबसे बड़ा जुर्म बन गई। हम 7 बहन भाई थे और हम सबका खर्चा उठाना मेरे अब्बा के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा था। वो एक मामूली मजदूर थे, कभी काम मिलता कभी ना मिलता, यूं ही मुश्किल से हमारा गुजारा होता था। अम्मा रूखी सूखी खाकर भी शुक्र अदा करती थीं। अम्मा ने कभी भी हमें ज़्यादा के लालच में मुब्तला नहीं किया था, जितना होता हम उसमें खुश रहने की कोशिश करते थे। मेरे भाई थोड़े बड़े हुए तो अब्बा उन्हें भी अपने साथ काम पर ले जाने लगे। हम में से किसी ने भी तालीम हासिल नहीं की थी, लेकिन मुझे पढ़ने का बहुत शौक था। मोहल्ले की एक लड़की के पास मैं थोड़ी देर के लिए पढ़ने चली जाती, बदले में उसके घर के कामकाज कर देती। यूँ मुफ्त में वो मुझे थोड़ा बहुत पढ़ा दिया करती थी। मेरे लिए यही बहुत था। अम्मा घर का खर्चा चलाने के लिए अब्बा का हाथ बटाती, लोगों के घरों में कामकाज करती। कभी कभार ईद पर हम नए कपड़े खरीद लेते थे, क्योंकि आम तौर पर तो खाने को ही पैसे पूरे नहीं होते थे। बचपन में टूटे फूटे खिलौने ही हमारे हिस्से में आए थे। मैं हमेशा सोचा करती थी कि जब मेरे यहाँ औलाद होगी, मैं उसे किसी चीज़ की कमी नहीं होने दूंगी। जो वक्त मैंने देखा उसे नहीं देखने दूंगी। लेकिन मुझे क्या पता था कि मेरी ज़िंदगी क्या रुख ले लेगी। जब मैं 16वें सन में गई तो अम्मा ने मेरे लिए रिश्ते ढूंढना शुरू कर दिए। अम्मा चाहती थी कि अपनी हैसियत के मुताबिक ही कोई रिश्ता ढूंढा जाए, क्योंकि ना तो हम जहेज दे सकते थे और ना ही कोई पैसा वगैरह। अपने तौर पर अम्मा ने कई रिश्ते देखे, लेकिन फिर एक दिन अचानक रिश्ते वाले के तवस्सुत से एक रिश्ता हमारे घर आया। वो खाते पीते घराने के थे, बहुत ज़्यादा अमीर तो ना थे, लेकिन हमसे तो बहुत ही अच्छे थे। पहले अम्मा ये रिश्ता करने से डर रही थीं, लेकिन जब उन लोगों से मिली तो उन्हें देखकर अम्मा को तसल्ली हो गई। अब्बा भी मुतमईन थे। मेरी होने वाली सास ने साफ कह दिया कि हमें किसी तरह का कोई जहेज नहीं चाहिए, हम बस आपकी बेटी को बहू बनाकर अपने घर ले जाना चाहते हैं। उनका एक ही इकलौता बेटा था और 3 बेटियां थीं, तीनों की तीनों शादीशुदा थीं। अम्मा को लगा कि ये रिश्ता बहुत ही अच्छा है, मैं आराम से अपने ससुराल में रह लूँगी और मुझे किसी चीज़ की कमी का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। मगर अपनी सास के मकासद से मैं बिल्कुल वाकिफ़ न थी। इसने ये रिश्ता सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए किया था ताकि गरीब घराने से लड़की लाऊं और उसे हमेशा दबा कर रखूं। आम औरतों की तरह उसे इस बात का डर था कि अगर किसी बड़े घराने से लड़की लाई तो कहीं वो इसका इकलौता बेटा उससे छीन न ले और उसके घर पर राज न करे। गरीब लड़की को वो दबा कर रखने का सोच रही थी। हम लोगों ने तो अच्छी नीयत से रिश्ता किया था, लेकिन दूसरी तरफ से नीयत ही खराब थी। शादी की तकरीब का तमाम खर्चा मेरी सास ने उठाया। हम सब बड़े खुश थे। सब मेरे नसीब को देखकर मुझे खूब दुआएं देते, मेरी सास की खूब तारीफ़ें करते। मुझे भी लगता
جیسے میں خوابوں کے شہزادے کو پانے والی ہوں جس سے میری زندگی بالکل سہل ہو جائے گی۔ لیکن جب میں نے شادی کے بعد اپنے گھر میں قدم رکھا تب مجھے پتا چلا یہ میرا گھر ہی نہیں ہے، یہ تو صرف میری ساس کا گھر ہے، اور اس گھر پہ راج بھی میری ساس کا ہی چلتا ہے۔ شادی کی پہلی رات ہی میرے شوہر نے مجھے صاف صاف کہہ دیا، میری ماں کے مطابق چلنا، جس چیز سے وہ منع کریں اسے منع ہو جانا، اور ان کی کسی بات سے انکار مت کرنا۔ اگر وہ خوش رہیں تو میں بھی تم سے خوش رہوں گا۔ وہی عام روایتی مردوں والی بات۔ میں نے چپ چاپ سر جھکا لیا۔ اماں نے ہمیشہ تابع داری کرنا سکھایا تھا اور شوہر کا حکم ماننے کا کہا۔ شادی کے شروع کے دن تو بہت اچھے گزر گئے، لیکن اس کے بعد ساس نے اپنے تیور دکھانا شروع کیے۔ میری نندیں جو شادی کے بہانے گھر پر آئی ہوئی تھیں، ایک ہفتے بعد بھی جانے کو تیار نہ ہوئیں، حالانکہ ولیمہ بھی مکمل ہو چکا تھا۔ روزانہ ان کے شوہر اور بچے ہمارے گھر میں آ کر بیٹھ جاتے اور رات رات تک بیٹھے رہتے۔ اب یہ روز کا معمول ہو گیا تھا۔ شروع میں تو میں نے کچھ نہیں بولا، لیکن پھر مجھے عجیب سا لگنے لگا، کیونکہ میری ساس سارا کام مجھ سے کرواتی اور خود اپنی بیٹیوں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتی رہتی۔ اتنے لوگوں کا کام ایک ساتھ کرنا کافی مشکل ہو چکا تھا، اور پھر سب کی الگ الگ پسند ہوتی تھی۔ اگر کبھی مجھ سے کوئی چیز خراب ہو جاتی تو مجھے تانا مارا جاتا کہ کبھی اچھا دیکھا ہی نہیں، اس لیے ذرا سی اچھی چیز دیکھ کر پاگل ہو جاتی ہو۔ میری ساس باتوں ہی باتوں میں مجھے غربت کا تانا مارنا نہیں بولتی تھی۔ کبھی میرے باپ کے بارے میں تو کبھی میری ماں کے بارے میں باتیں کرتی جو کہ مجھے پسند نہیں آتی تھی، لیکن میں اتنے وقت میں سمجھ گئی تھی کہ اس گھر میں کوئی بھی میرے ساتھ نہیں۔ اگر میں نے اپنی زبان کھولی یا جواب میں کچھ کہا تو الٹا مجھے ہی بے دخل کر دیا جائے گا، اور ہم غریب گھرانوں کی لڑکیاں مرتے دم تک سسرال میں ہی جگہ بنانے کی کوشش کرتی رہتی ہیں، یا یوں لڑ جھگڑ کر ناراض ہو کر اپنے باپ کے گھر پر جا کر نہیں بیٹھ جاتی، کیونکہ جانتی ہیں کہ پیچھے اور بھی ہیں جن کی شادیاں ہونی ہیں۔ میرا شوہر زاویار ایک اچھے آفس میں نوکری کرتا ہے، لیکن اس کی کتنی تنخواہ ہے میں اس بات سے بالکل واقف نہیں، کیونکہ آج تک اس نے مجھے کبھی خرچے کے لیے پیسے نہیں دیے۔ ساری تنخواہ وہ مہینے کے شروع میں اپنی ماں کے ہاتھ پر لا کر رکھ دیتا اور مجھے کہتا کہ اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو ماں سے ہی لو۔ کبھی کبھی تو مجھے بہت ہی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا تھا، کیونکہ ساس مجھے بہت بے عزت کر کے کچھ پیسے دے دیتی، وہ بھی چند 100 روپے، جن سے آج کے زمانے میں کچھ خریدنا تو ناممکن سی بات تھی۔ میری بھی بہت سی ضروریات ہوتی تھیں، لیکن یہ سب لوگ میرا مذاق بناتے اور میری بے بسی کو دیکھ کر کہہ کے لگاتے تھے۔ میری ساس سارے پیسے اپنے پاس رکھتی، ان میں سے کچھ پیسے اپنی بیٹیوں کو دے دیتی اور باقی گھر کے خرچے کے لیے استعمال کرتی، لیکن مجھے 1 روپیہ تک نہ دیتی۔ 1-2 بار میں نے اپنے شوہر سے جب پیسوں کا مطالبہ کیا تو وہ آگے سے مجھ پر ہی غصہ ہو کر چلانے لگا، تم گھر پر پورا دن رہتی ہو، تمہیں آخر کس چیز کی ضرورت ہے؟ اماں جو بہتر سمجھیں گی تمہارے لیے لے لیں گی، چپ کر کے اپنے کام کاج کرو۔ یہ کہہ کر کروٹ بدل کر وہ سو گیا۔ میری شادی کو کافی عرصہ گزر گیا۔ میری نندیں زیادہ دور نہیں رہتی تھیں، ان کے سسرال 2 گلیاں چھوڑ کر ہی بنے ہوئے تھے، سب آس پاس ہی رہتی تھیں، اس لیے تھوڑی تھوڑی دیر بعد آ جاتی۔ کبھی ایک آتی، سر پر کپڑا باندھ کر لیٹ جاتی اور مجھ سے کہتی کہ بھابھی کھانا دے دو تھوڑا سا، حالت ٹھیک نہیں ہے، گھر پر کھانا نہیں بنا سکتی۔ اور پھر میں جو 3 بندوں کا کھانا بنانے لگتی تھی، مجھے کئی لوگوں کے لیے کھانا بنانا پڑتا۔ گرمی میں تو کام کرنا ہی مشکل ہو جاتا تھا۔ سخت گرمی میں پورا دن کچن میں کھڑی چولہے کے آگے کام کرتی رہتی تھی، اور ساس اپنی بیٹیوں کے لیے اے سی والے کمرے میں بیٹھی رہتی۔ گھر میں اے سی صرف میری ساس کے کمرے میں لگا ہوا تھا، میں نے تو آج تک اس کی ٹھنڈک محسوس نہیں کی تھی۔ ایک بار میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ گرمی زیادہ ہے، ہم اپنے کمرے میں بھی اے سی لگوا لیتے ہیں، تو آگے سے وہ استزائیہ انداز میں ہنسنے لگا، کہنے لگا تم تو ایسے بول رہی ہو جیسے اپنے جہیز میں لے کر آئی ہو، زیادہ ضرورت ہے تو اپنے باپ سے جا کر کہہ دو۔ میں روز اپنے شوہر کے ہاتھوں بے عزت ہوتی تھی۔ میری ساس اور نندیں میرے شوہر کے کان میرے خلاف بھرتی رہتی، اور میرا شوہر ان کی باتوں پر یقین کر کے روزانہ مجھے مارتا۔ یہ ظلم سہتے سہتے اب میں تھک رہی تھی۔ میری ساس تو مجھے میرے میکے بھی نہیں جانے دیتی تھی۔ ویسے میں شکر کرتی تھی کہ میں میکے نہیں جاتی۔ اماں اگر میرے چہرے کی طرف دیکھتی تو ساری داستان جان جاتی۔ اماں اور ابا نے بے شک ہمیں غربت میں پالا پوسا تھا، مگر اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ لوگ ہماری پرواہ نہیں کرتے تھے۔ میں جانتی تھی کہ وہ اپنی تمام مشکلات بھلا کر میری ذمہ داری اٹھانے کو تیار ہو جائیں گے، لیکن میں ایسا نہیں چاہتی تھی۔ میں اپنی وجہ سے کسی کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتی تھی۔ میری شادی کو ابھی 3 مہینہ ہوا تھا کہ میری ساس نے پوتے کی خواہش کرنا شروع کر دی۔ ساس کی یہ بات سن کر میں کافی ڈر گئی۔
اکثر میں نے سن رکھا تھا کہ جن لڑکیوں کے ہاں پہلی اولاد لڑکا نہیں ہوتا ان کے سسرال والے ان پہ خوب ظلم کرتے ہیں۔ اپنی ساس کا اب تک کا رویہ دیکھتے مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر میرے ہاں بیٹا نہیں ہوا تو میری خیر نہیں۔ روزانہ میری ساس مجھ سے کہتے خوشخبری کب سنا رہی ہو، اور میں سر جھکا کر رہ جاتی جیسے یہ سب میرے ہاتھ میں ہے۔ وہ پوچھتی تو ایسے ہی تھی۔ میرا شوہر بھی دن رات کہتا مجھے تو بیٹا ہی چاہیے، بیٹیاں رکھ کر کیا کرنا ہے، حالانکہ اس کی خود کی 3 بہنیں تھیں، مگر نہ جانے کیوں اکثر لوگ بہوؤں کو بیٹے پیدا کرنے کی مشین سمجھ لیتے ہیں۔ جب ایک اور ماہ مجھے خوشخبری نہیں ملی تو ساس مجھے ساتھ لیے ایک دائی کے پاس چلی آئی۔ دائی نے ساس کو کہا بھی کہ ابھی تو شادی کو وقت ہی کتنا ہوا ہے، صبر کرو، مگر میری ساس مجھے بولتی رہی اگر تو نے اس ماہ خوشخبری نہیں دی تو میں اپنے بیٹے کی دوسری شادی کروا دوں گی۔ ساس کی بات سن کر میں دل ہی دل میں ہنس کر رہ گئی۔ میں اچھے سے واقف تھی کہ اس جیسی عورت کے گھر کوئی بھی اپنی بیٹی کو نہیں بھیجے گا۔ سب جانتے تھے کہ وہ کس طرح کی ہے، اور خاندان میں بھی کوئی اس سے رشتہ جوڑنے کو تیار نہیں تھا، اسی لیے تو وہ باہر رشتہ ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ ایک ہفتہ مزید جب کوئی خبر نہ ملی تو میری ساس مجھے لیے ایک پیر کے پاس آ گئے۔ میں نے اپنی ساس کو بہت روکنے کی کوشش کی کہ ان پیروں فقیروں کے چکر میں مت پڑے، لیکن وہ آگے سے مجھے ڈانٹتے ہوئے بولے تم ہوتی کون ہو مجھے سمجھانے والی، بس مجھے جلد سے جلد پوتا چاہیے۔ پھر وہ گھنٹوں مجھے پیر کے سامنے لے کر بیٹھی رہیں۔ وہ نہ جانے کیا کچھ پڑھ رہا تھا۔ میں سخت بیزار ہو رہی تھی۔ واپسی پر ساس اس سے ایک پڑیا بھی لائی تھی جو روزانہ دودھ میں ڈال کر مجھے دیتی، لیکن میں وہ بالکل بھی نہ پیتی۔ ساس کے ادھر ادھر ہوتے ہی سارا دودھ گرا دیتی۔ میں نہیں جانتی تھی اس پڑیا میں کیسی دوائی تھی وہ جو مجھے پینے کو دیتی تھی، اس لیے میں نے رسک لینا بہتر نہیں سمجھا۔ لیکن پھر اللہ کا کرم ہوا اور اگلے مہینے ہی مجھے خوشخبری مل گئی۔ میں بہت ہی زیادہ خوش تھی۔ میں نے اپنی ماں کو بھی بتایا۔ اماں فوراً سے کچھ فروٹس وغیرہ لے کر میرے گھر آ گئیں۔ شادی کے بعد آج پہلی بار وہ ملنے آئی تھیں۔ انہیں دیکھ کر میں بہت خوش ہوئی، ان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ میری ساس ہمارے پاس ہی بیٹھی تھی۔ میری ماں کو کہنے لگیں ارے تمہاری بیٹی پہلی بار امید سے ہوئی ہے اور تم خالی ہاتھ آ گئی۔ اماں بیچارگی سے ان کی طرف دیکھا اور کہا آپ ہمارے حالات سے واقف ہیں، ہم اتنا ہی کر سکتے تھے۔ اس کے ابا کا کام کاج آج کل ٹھیک نہیں چل رہا، گھر میں کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، ایسے میں مزید کچھ نہیں لا سکی۔ اماں کے یوں کہنے پر مجھے بہت افسوس ہوا، لیکن میں اپنی ساس کو کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ اماں جب واپس گئیں تو ساس نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا۔ آج تو تمہاری ماں آئی اور میں نے برداشت کر لیا، لیکن روز روز کے یہ تماشے میں برداشت نہیں کروں گی۔ تم کوئی پہلی لڑکی تھوڑی ہو جو امید سے ہوئی ہو، اور یاد رکھو اگر مجھے پوتا نہ ملا تو اس گھر میں تمہاری کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ ایک بار پھر سے ان کی وہی رٹ شروع ہو گئی تھی۔ جب میرے شوہر کو اس بارے میں پتہ چلا تو اس نے کوئی خاطر خواہ تاثرات کا مظاہرہ نہیں کیا۔ اس کے تاثرات ہمیشہ کی طرح بالکل سرد تھے، جیسے اسے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ کبھی کبھی تو یوں لگتا جیسے وہ ریموٹ ہے اور انسان ہے ہی نہیں، جو اس کا ریموٹ اپنی ماں کے ہاتھ میں ہے اور اس کا موڈ بھی اپنی ماں کے حساب سے ہی بدلتا تھا۔ بہرحال میں اپنے سارے غم بھلائے اپنے آنے والے بچے کے بارے میں سوچنے لگی۔ میں جو یہ سوچ رہی تھی کہ میری امید کا سن کر میری ساس مجھے تھوڑا آرام کرنے دے گی، تو میری یہ غلط فہمی بھی تب دور ہو گئی جب پتہ چلا کہ میری نند بھی حاملہ ہے۔ میری ساس نے فوراً سے اسے اپنے گھر پر بلا لیا اور کہا جب تک تمہارا بچہ نہیں ہو جاتا تب تک تم یہیں پر ہوگی۔ اس حالت میں تمہیں سسرال میں رہ کر کام کاج کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں اپنی ساس کی منافقت پر آہ بھر کے رہ گئی۔ میں تو پہلی بار امید سے ہوئی تھی اور میری نند کا یہ تیسرا بچہ تھا۔ ساس اس کا بہت دھیان رکھتی، اسے فروٹ وغیرہ کھلاتی، دودھ دیتی، مگر مجھے بچا کچا کھانا ہی کھانے کو ملتا، نہ ہی مجھے ڈاکٹر کے پاس کوئی لے کر جاتا۔ کچھ دن سے مجھے پیٹ میں شدید درد محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے زاویار سے اس بات کا ذکر کیا تو اس نے کہا کہ تم عورتوں کے ناٹک ختم نہیں ہوتے، چپ کر کے سو جاؤ، تھوڑی دیر میں ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن پھر 2 دن تک میرا درد ٹھیک نہیں ہوا۔ میں نے دوبارہ اپنے شوہر یا ساس سے اس بات کا ذکر نہیں کیا، لیکن دل ہی دل میں بہت ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں مجھے کچھ ہو نہ جائے۔ اس طرح کئی مہینے نکل گئے۔ میں بہت ہی زیادہ کمزور ہوتی جا رہی تھی، لیکن میری ساس کو تو صرف اپنی بیٹی کی فکر لگی ہوئی تھی۔ میری حالت جتنی مرضی بری ہوتی وہ مجھ سے تمام کام کرواتی اور اپنی بیٹی کی خدمتیں بھی کرواتی تھیں، حالانکہ میں بھی اس دور سے گزر رہی تھی جس دور سے ان کی بیٹی گزر رہی تھی، لیکن اس سے صرف اپنی بیٹی کی پرواہ تھی۔ ایک رات مجھے بہت شدید درد اٹھا۔ میری ساس نے مجھے ہسپتال لے جانے کے بجائے دائی کو گھر پر بلا لیا۔ دائی نے مجھے دیکھتے ہی کہا کہ اسے کسی ہسپتال میں لے کر جاؤ ورنہ مسئلہ ہو جائے گا، لیکن میری ساس نے انکار کر دیا۔
हमारे पास इतने पैसे नहीं कि हम इसे अस्पतालों में लेकर जाएं। जो कुछ करना है तुम ही करो। ये कहकर वो एक तरफ को होकर बैठ गए। मेरे शौहर ने भी अपनी जुबान न खोली। मुझे लगा था कि अपने बच्चे के लिए ही सही वो कुछ तो कहेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। बहरहाल बहुत मुश्किलों से मुझे और मेरे बच्चे को दाई ने बचाया। जैसे ही दाई ने मुझे खबर दी कि तुम्हारे यहाँ बेटी हुई है तो मैं खुशी से पागल हो गई, क्योंकि मेरी सोच अपने शौहर और मेरी सास की तरह बिल्कुल भी नहीं थी। मगर मेरी सास और मेरे शौहर का चेहरा बेटी की पैदाइश की खबर सुनते ही फौरन से स्याह पड़ गया। तुझे हमने कहा भी था कि हमें लड़का चाहिए, फिर तूने बेटी पैदा की, अब हम इसका क्या करें? सास नफरत और हकारत से बोलती चली गई। और फिर जब मेरी नंद के यहाँ बेटा हुआ तो सब उसकी खिदमतों में जुट गए। बार बार मेरी सास मुझे कहती, तू तो है ही मनहूस, इसलिए तेरे यहाँ लड़की पैदा हुई। मेरा शौहर मुझे देखता भी नहीं था। एक बार भी उसने अपनी बेटी को अपनी गोद में नहीं उठाया था। मैंने खुद ही अपनी बच्ची का नाम वनीसे रखा और अकेले ही उसकी देखभाल करने लगी। साथ में घर का काम भी संभालती थी। आराम तो मैंने क्या ही करना था। मेरी अम्मा और अब्बा बच्ची की पैदाइश का सुनते ही मुझसे मिलने के लिए आए। मेरी हालत देखकर अम्मा ने कहा कि तू इतनी कमज़ोर क्यों है? तो मैंने बहाना बना दिया, बस वैसे ही कमज़ोरी हो गई। मैं उनके सामने खुशी का इजहार करने की कोशिश कर रही थी ताकि वो मेरी तरफ से परेशान न हो। वो कुछ देर वहीं रहे और उसके बाद चले गए। बच्चे के लिए वो कुछ तोहफे भी देकर गए थे, जिसे सास ने मुझसे छीन लिया। मैं समझ गई थी कि अब मेरी और मेरी बेटी की ज़िंदगी मुश्किल होने वाली है। मेरी तो पहले ही मुश्किल थी, लेकिन अब उसमें मेरी बेटी भी शामिल हो गई थी। जैसे तैसे करके मैं उसे पाल रही थी। उसकी ज़रूरतों को बहुत ही मुश्किल से पूरा कर पा रही थी। मैं अपने पुराने कपड़ों के दुपट्टे काट काट कर उसके कपड़े बनाती और उसे पहनाती, क्योंकि सास तो नए कपड़ों के लिए मुझे पैसे देती ही नहीं थी। अगर कभी मोहल्ले की किसी औरत ने मेरी मदद करने की कोशिश भी की तो सास ने उसे भी बातें सुनाकर घर से निकाल दिया और बाद में मुझे खूब मारती और कहती कि तू मोहल्ले में ये साबित करना चाहती है कि हम तुझ पर जुल्म करते हैं। आइंदा मैं ना देखूं कि तू मोहल्ले की किसी औरत से बात कर रही है। हालांकि मैं किसी से बात नहीं करती थी, बल्कि वो खुद तमाम हालात से वाकिफ थी। मेरी बेटी जैसे जैसे बड़ी हो रही थी उसकी ज़रूरतों में इजाफा हो रहा था, लेकिन वो ज़रूरतें मैं कहाँ से पूरी करती मुझे समझ नहीं आती थी। अब वो तकरीबन 1 साल की हो चुकी थी। अब मुझे कुछ वक्त उसे भी देना पड़ता था, लेकिन मेरी सास तो ऐसा चाहती ही नहीं थी कि मैं अपनी बेटी को कोई वक्त दूँ। जब भी मेरी नंदे घर पर आती एक नया तमाशा लग जाता। मेरी ज़िंदगी मुश्किलात का शिकार होती जाती। मेरी सास एक पल को भी मुझे बेटी के पास न रहने देती और किसी न किसी काम में उलझाए रखती ताकि मैं बच्ची पर ध्यान न दूँ। मेरी बेटी बहुत खूबसूरत थी। जो भी उसे देखता उसकी तारीफ किए बिना न रहता, और मेरी नंद इस बात पर बहुत जलती थी। उसके बच्चे अक्सर वनीसा को चुपके से चुटकी काटते थे। मैं उन्हें मना करती तो घर में एक नया झगड़ा खड़ा हो जाता। एक दिन मेरी बेटी बहुत ज़्यादा बीमार थी। बुखार तो उसे कई दिन से था, लेकिन ना तो शौहर उसे डॉक्टर के पास लेकर जाता था और ना ही सास लेकर जाने देती। ऐसे में मैं घर के ही टोटके इस्तेमाल करके किसी न किसी तरह से गुजारा कर रही थी। लेकिन उस दिन उसकी तबीयत हद से ज़्यादा ख़राब हो गई। वो रोए जा रही थी। मैं किचन के काम जल्दी जल्दी निपटा कर अपने कमरे में जाने ही लगी थी कि उसी वक्त सास वहाँ आ गई। ये कैसी रोटी बनाई है तूने? तुझसे कहा भी था कि पहले की रखी रोटी मेरी बेटी को मत देना, चल ताज़ा रोटी बना कर दे। सास की बात पर मैंने एक नज़र कमरे की तरफ देखा और फिर सास को देखकर कहा कि मैं थोड़ी देर में बना देती हूँ, बच्ची रो रही है, उसे देख लूँ। लेकिन सास ने एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा। मेरे सामने ज़ुबान चलाएगी? तुझे मैंने क्या कहा है? पहले रोटी बना, इसके बाद जो करना हुआ करती रहना। इतना कहकर वो वहाँ से चले गए। ये पहली बार नहीं था कि मेरी सास ने मुझे मारा था, लेकिन हर बार उसकी मार खाकर मुझे जिल्लत का एहसास होता था। वो लोग मुझसे ऐसा बर्ताव करते थे जैसे मैं कोई कूड़ा करकट हूँ। मैं रोते हुए किचन में आ गई और जल्दी जल्दी रोटी बनाने लगी। मैं चाहती थी कि काम जल्दी मुकम्मल हो ताकि अपनी बेटी को जाकर देखूं। इसके बिलक बिलक कर रोने की आवाज़ें मुझे किचन तक सुनाई दे रही थी और मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। मैं अपनी बेटी के लिए कुछ नहीं कर पा रहे थे। ये लोग तो पहले ही मुझे और मेरी बेटी को एक बोझ समझते थे। हमारा ध्यान कौन रखता, हमारी परवाह कौन करता? यहाँ तो सबको सिर्फ अपनी पड़ी हुई थी। रोटी बनाकर जैसे ही मैं किचन से निकलने लगी, तभी मेरी नंद किचन के दरवाजे में आकर खड़ी हो गई। मेरे लिए साथ में चिकन भी फ्राई कर दो। जो सब्ज़ी तुमने बनाई है वो मैं बिल्कुल भी नहीं खाऊंगी। मेरा चिकन खाने का मूड हो रहा है। थोड़ी देर पहले वो खुद ही सब्ज़ी की फरमाइश करके गई थी और अब मुझे परेशान करने के लिए चिकन बनाने की फरमाइश कर रही थी।
رابعہ باجی مجھے بیٹی کو دیکھنا ہے، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ رو رہی ہے، ایک نظر اسے دیکھ لوں پھر میں آ کر آپ کو بنا دیتی ہوں۔ نند سے کہہ کر میں وہاں سے نکلنے ہی لگی تھی کہ اچانک اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے روک لیا۔ تمہاری اتنی ہمت مجھے انکار کرو، تم اور تمہاری بیٹی کی کیا اوقات، چل جلدی سے میرے لیے کھانا بناؤ ورنہ میں اماں سے شکایت لگا دوں گی۔ کہتے ساتھ ہی اس نے مجھے کچن میں دھکیل دیا۔ میں جلدی جلدی اس کے لیے کھانا تیار کرنے لگی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا میرے دل کی دھڑکن بہت ہی تیز ہوتی جا رہی تھی۔ اب اپنی بیٹی کی آواز مجھے بہت ہی مدھم سنائی دے رہی تھی، شاید وہ رو رو کر اب تھک چکے تھے۔ میں نے کھانا بنا کر نند کو دیا اور فوراً سے بھاگتے ہوئے اپنے کمرے میں آئی۔ میری بیٹی اب بالکل خاموش ہو چکی تھی اور بیڈ پر ایک طرف لیٹی ہوئی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے اس کی گردن ڈھلکی ہوئی ہو۔ میرے دل کو کچھ ہوا، میں بھاگتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ جیسے ہی میں نے اس کے چہرے کو ہاتھ لگایا وہ ٹھنڈی پڑی ہوئی تھی، نہ ہی وہ ہاتھ پاؤں ہلا رہی تھی اور نہ ہی رو رہی تھی۔ پریشانی سے میں نے اسے جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ میرا دل ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بند ہوتا جا رہا تھا مگر وہ کوئی بھی رسپانس نہیں دے رہی تھی۔ ڈر کے مارے میں نے چلانا شروع کر دیا مگر کسی کو بھی میرے چیخنے چلانے کی پرواہ نہ ہوئی۔ میری بیٹی کی دھڑکنیں رک گئی تھیں اور اس کی سانسیں بھی نہیں چل رہی تھیں۔ مجھے جلدی احساس ہو گیا کہ وہ اس دنیا کو چھوڑ کر جا چکی ہے۔ میرے تو جیسے حواس ہی سلب ہو گئے، میں نے کچھ کہہ بھی نہیں پا رہی تھی، میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے، سمجھ نہیں لگ رہی تھی کہ کیا کروں۔ میں بھاگتے ہوئے کمرے سے نکلی اور اپنے ساس کے کمرے کا دروازہ کھولا۔ مجھے یوں اچانک دروازہ کھولتے دیکھ کر وہ چلانے لگی، کیا ہے تمیز نہیں، کتنی بار کہا ہے کہ بنا دستک کے دروازہ مت کھولا کرو اور پھر تم بنا اجازت اندر آ گئی ہو۔ مگر مجھے اس وقت ان کی ڈانٹ کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ونیسا، اس کی حالت بہت خراب ہے، میں ہکلاتے ہوئے بول رہی تھی۔ تو ہم کیا کریں اگر اس کی حالت خراب ہے؟ میری ساس نے تنک کر جواب دیا، وہ سانس نہیں لے رہی، پلیز ایک بار آ کر اسے دیکھیں، اسے ہسپتال لے کر جانا ہے، میں آپ کی منت کرتی ہوں۔ ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی لیکن وہ لوگ آگے سے ہنسنے لگے۔ تم اور تمہاری بیٹی سے کب جان چھوٹے گی، یہی سب سوچ سوچ کر ہم پریشان ہوتے رہتے ہیں، اور اب جب جان چھوٹ رہی ہے تو تم چاہتی ہو کہ ہم اسے ہسپتال لے کر جائیں، مرتی ہے تو مرنے دو۔ میری نند نے انتہائی سنگ دلی سے کہا، یہ سوچے بنا کہ اس کے خود کے بھی بچے ہیں۔ میں دکھی دل سے واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ اپنے شوہر زاویار کو فون کیا تو اس نے میرا فون نہ اٹھایا۔ کافی دیر تک میں فون ٹرائی کرتی رہی۔ جب مجھ سے برداشت نہ ہوا تو میں گھر سے باہر نکلی اور پڑوسن کا دروازہ کھٹکھٹایا، اسے ساری صورتحال کے بارے میں بتایا۔ اس کا شوہر ڈاکٹر تھا۔ اس کے شوہر نے فوراً سے میری بچی کو چیک کیا اور نفی میں سر ہلا دیا۔ میں وہیں رونے لگ گئی۔ بات محلے والوں تک پہنچی تو میری ساس بھی کمرے سے باہر نکل آئی، مجھے چوٹی سے پکڑ کر اندر لائی۔ کیا تو نے محلے میں میرا تماشا لگا دیا ہے؟ ابھی تیرے شوہر کو بلواتی ہوں۔ کہتے ساتھ انہوں نے اپنے بیٹے کو فون ملایا۔ زاویار نے پہلی بیل پر ہی فون اٹھا لیا۔ مجھے سخت دکھ ہوا، میں اتنی دیر سے کال کر رہی تھی لیکن نہیں اٹھائی۔ زاویار کو نہ جانے انہوں نے کیا کہا کہ وہ بھاگا بھاگا اپنا کام چھوڑ کر گھر واپس آیا۔ مجھے لگا کہ شاید بیٹی کی تڑپ میں آیا ہے لیکن وہ تو اپنی ماں کے پلو سے الگ کر بیٹھ گیا۔ وہ خود بھی اپنی بیٹی کو ایک بوجھ ہی سمجھتا تھا، اس کی تو جان چھوٹ گئی تھی۔ محلے والوں نے ہی مل کر جنازے وغیرہ کا انتظام کیا۔ سب لوگ زاویار پر تھو تھو کر رہے تھے، یہ کیسا شخص ہے، اپنی بیٹی کے جنازے کا انتظام بھی نہیں کر رہا۔ میں نے اپنی بچی کو اپنے سینے سے لگایا اور میرے دل سے آہ نکلی۔ میں نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے انصاف دے، میں نے بہت ظلم برداشت کیا ہے لیکن اپنی بچی پر میں اتنا ظلم برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ تڑپ تڑپ کر مر گئے لیکن کسی کو ترس نہ آیا۔ اب تو ہی انصاف کرنے والا ہے۔ ابھی میں نے اتنا کہا ہی تھا کہ اچانک سے اندر سے میری ساس کے چلانے کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ مختلف قسم کی آوازیں سن کر میں تیزی سے اندر بھاگی تو دیکھا سامنے ساس کی حالت بہت خراب ہو رہی تھی۔ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی اور ہاتھ پاؤں مڑ رہے تھے۔ میری مردہ بچی اب بھی میرے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ میرا شوہر فوراً سے ساس کو لے کے باہر نکلا اور ہسپتال کی طرف چلا گیا۔ نند بھی ساتھ میں گئی تھی۔ محلے کی عورتیں پیچھے بیٹھ کر باتیں کرنے لگیں، اس نے اپنی بہو اور پوتی پر بہت ظلم کیا، اب اس پر اللہ کا عذاب آ رہا ہے، اللہ انصاف کرتا ہے۔ میرے شوہر کے واپس آنے تک میری بچی کی تدفین مکمل ہو چکی تھی۔ میرا تو رو رو کر برا حال ہو رہا تھا۔ میں ان سب کو دکھی دل سے بد دعائیں دے رہی تھی۔ میری ماں کو جب یہ بات پتہ چلی کہ میری بچی اچانک اس دنیا کو چھوڑ کر چلی گئی ہے تو وہ اپنے تمام کام چھوڑ کر بھاگم بھاگ میرے گھر آئیں۔ میں نے تمام صورتحال سے اپنی ماں کو آگاہ کر دیا تو وہ روتے ہوئے مجھے گلے لگاتے ہوئے بولیں، بیٹی
तुमने हमें पहले क्यों नहीं बताया? कितनी बार मैंने तुमसे पूछा, लेकिन तू अपनी जुबान बंद रखती थी। ये लोग इतने जालिम हैं, मैं सोच भी नहीं सकती थी। चल तो मेरे साथ मेरे घर, आइंदा इनके घर में कदम रखने की जरूरत नहीं। अम्मा और अब्बा मुझे साथ लिए वापस आ गए। अब्बा ने कहा कि तुम हम पर बोझ नहीं हो, बल्कि बेटियां रहमत होती हैं। देखो अब हमारे हालात ठीक हो रहे हैं। हमने अपनी बेटियों पर कभी जुल्म नहीं किया, ना ही उन्हें बोझ समझा है। तुम यहाँ पर रहो। अब अगर कोई तुम्हें लेने भी आया तो मैं तुम्हें उन जालिम लोगों के हवाले नहीं करूँगा। मैं चुपचाप घर के कोने में बैठी रहती। मेरी निगाहों के सामने अपनी बेटी का चेहरा रहता। तकरीबन 1 हफ्ते बाद मेरा शौहर मुझे लेने आया। वो भी मजबूरी में कहने लगा, अम्मा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, घर पर सब संभालने के लिए तुम्हारी ज़रूरत है, घर आ जाओ। अब भी उसके लहजे में अकड़ थी। मेरे अब्बा ने साफ इनकार कर दिया। मेरी बेटी तुम लोगों की नौकर नहीं है। शौहर तलाक देने की धमकी देकर निकल गया। अब्बा ने कोई जवाब न दिया और वाकई में कुछ दिन बाद मेरे शौहर ने मुझे तलाक भिजवा दी। मुझे सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। मैं इस जालिम इंसान के साथ वैसे भी नहीं रह सकती थी। अम्मा और अब्बा मुझे इस तमाम अरसे में संभालते रहे। अब हमारे घर के हालात पहले से बेहतर हो चुके थे। अब्बा को एक अच्छी नौकरी मिल गई थी, जहाँ मुस्तकिल तौर पर अब्बा काम कर रहे थे। लेकिन मेरा दिल कहीं मर सा गया था। अपनी बच्ची को याद करके मैं खून के आंसू रोती रहती। इसका चेहरा मेरी निगाहों से हटता ही नहीं था। एक दिन मेरी बड़ी नंद मेरे घर आ गई। उसे देखकर मैं अपनी जगह से हिली भी नहीं। वो सब मुझे अपनी बेटी के मुजरिम लगते थे। मेरी नंद हाथ जोड़कर मेरे सामने रोने लगी। जब से तुम गई हो, मुसीबतों ने हमारे घर का रास्ता देख लिया है। हमने तुम पर बहुत जुल्म किया और वो सब हमारे सामने आ रहा है। मेरे बच्चे बीमार पड़ गए हैं, शौहर ने मुझे तलाक दे दी है, अम्मा को फालिज का अटैक हो गया है और भाई उसकी हालत तो बहुत ही बदतर है। नौकरी भी चली गई, पूरा दिन घर में बैठा चीखता चलाता रहता है, नीम पागल सा हो गया है। तुम हमें माफ़ कर दो तो हम सुकून में आ जाएंगे। उसकी बात सुन के मैंने नज़र उठाकर उसकी तरफ देखा। एक वक्त था जब मैं भी उनके सामने हाथ जोड़कर अपनी बेटी की ज़िंदगी की भीख मांग रही थी। उस वक्त इनमें से किसी ने भी मुझ पर रहम नहीं किया था। जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया था मैं उससे तो माफ़ कर सकती थी, लेकिन जो उन्होंने मेरी बेटी के साथ किया उसके लिए मैं उन्हें कभी माफ़ नहीं कर सकती। मेरे बस की बात नहीं थी। मैंने मुंह मोड़ लिया। वो रोती धोती वहाँ से चले गए। तकरीबन 2 साल का अरसा गुजर गया। मैं इस हादसे को भूल नहीं पा रही थी। एक दिन अम्मा ने मुझसे कहा कि बेटी अब बहुत वक्त हो चुका है, तुम कब तक ऐसे ज़िंदगी जियोगी? अब अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो। जिस घर में मैं काम के लिए जाती थी, वहाँ की मालकन ने मुझे एक लड़की के बारे में बताया है। तुम्हें सिलाई कढ़ाई का शौक़ था ना, वो लड़की यही काम करवाती है। कल मैं तुम्हें उसके पास ले जाऊँगी, वहाँ तुम्हारा दिल बहला रहेगा। अगले दिन ही अम्मा मुझे अपने साथ ले गईं। वो छोटा सा सेंटर बना हुआ था। मुझ जैसी बहुत सी लड़कियाँ वहाँ काम करती थीं। इस सेंटर का मालिक इब्रार अहमद था, औरतों की इज्जत करने वाला। मैंने कभी उसे किसी औरत को गलत नज़र से देखते नहीं देखा था। इस सेंटर की निगरान उसकी बहन थी, जो बहुत ही अच्छे अखलाक के मालिक थे। कभी कभी मुझे न जाने क्यों लगता जैसे इब्रार मुझे देखता रहता है, लेकिन उसके देखने में मैंने हिवस या कोई और गलत चीज़ नहीं नोट की थी। यूँ लगता था जैसे वो कुछ जानना चाहता है मेरे बारे में, या उसे कुछ पता है। मैं समझ नहीं पाती थी। एक दिन मुझे काम करते काफ़ी देर हो गई। इब्रार की बहन महविश मेरे पास आई और बोली, बाकी का काम तुम कल ख़त्म कर लेना, बहुत वक्त हो गया है। तुमने घर नहीं जाना? मैं अपने ख्यालों में काम कर रही थी। उसके कहने पर चौंक कर घड़ी को देखा तो परेशान हो गई। महविश ने मुझसे कहा कि क्या हुआ, तो मैंने उसे बताया कि मेरे घर जाने वाली बस तो अब निकल गई होगी, अब मैं घर कैसे जाऊंगी? अरे तो इसमें परेशानी की क्या बात है, मैं तुम्हें अपने भाई के साथ घर छोड़ आती हूँ, चलो जल्दी से उठो। मैं उससे इनकार करना चाहती थी, लेकिन फिर मैं इनकार नहीं कर पाई क्योंकि और कोई दूसरा रास्ता नहीं था। मैं बाहर आई तो इब्रार अपनी गाड़ी लिए खड़ा था। महविश ने मुझे पिछली सीट पर बिठाया और ख़ुद मेरे साथ बैठ गए। इब्रार भाई, पहले हम इसे घर पर छोड़ आते हैं, इस वक्त अकेले जाना ठीक नहीं। मैं आपको एड्रेस समझाती हूँ, अब आप इसके घर की तरफ चलें। इब्रार ने उसकी बात सुन के सर हिला दिया और मुझे घर के बाहर उतार दिया। मैं शुक्रिया अदा करती हुई अपने घर आ गई। अगले हफ्ते ही अचानक इब्रार अपने वालिदैन के साथ हमारे घर आ गया। महविश भी साथ में थे। उन्हें यूं अचानक अपने घर में देखकर हम सब परेशान हो गए। मैंने अम्मा को बताया कि ये मेरी सेंटर की निगरान है। अम्मा फ़ौरन से उनकी आवभगत में लग गईं। वो लोग काफ़ी अमीर घराने से थे। हमें समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें कहाँ बिठाएं, लेकिन यूं लगता था जैसे उनमें अमीरी का कोई गुरूर ही नहीं। वो आराम से प्लास्टिक की कुर्सियों पर बैठ गए। इब्रार के माँ बाप ने बात शुरू की, देखें, हम कोई इधर उधर की बात में वक्त ज़ाया नहीं करना चाहते। आपकी बेटी एक लंबे अरसे से हमारे सेंटर में काम कर रही है और हम उसके बारे में सब जानते हैं।
آج ہم ایک بہت ہی خاص مقصد لے کر یہاں آئے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بیٹے ابرار کی شادی آپ کی بیٹی سے کر دی جائے۔ ابھی انہوں نے اتنا ہی کہا تھا کہ اماں نے حیرت سے ابا کی طرف دیکھا۔ وہ بھی حیران ہو گئے تھے۔ ہم نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ ایسے کوئی رشتہ بھی آ جائے گا۔ میں تو کچھ بھی محسوس نہیں کر پا رہی تھی، کیونکہ اپنی بیٹی کے بعد میں نے جینا ہی چھوڑ دیا تھا۔ مہوش مجھے ساتھ لیے اندر آ گئی، مجھے سمجھانے لگی، دیکھو کب تک تم ایسے رہو گی؟ جنہوں نے تمہارے ساتھ غلط کیا تھا انہیں اس کی سزا مل چکی ہے، تم ایسے خود کو کیوں سزا دے رہی ہو؟ وہ لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ تم کبھی بھی سکھی نہ رہو، کیا تم ان کی اس خواہش کو پورا کرو گی؟ میں نے فوراً سے نفی میں سر ہلا دیا، دیکھو یقین کرو، جہاں برے لوگ ہوتے ہیں وہیں اچھے لوگ بھی ہیں۔ تم مجھے اور میرے بھائی کو بہت لمبے عرصے سے جانتے ہو، ہم تمہیں کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچنے دیں گے۔ ایک بار بھروسہ کرو اور اپنی زندگی کی خوشیوں کو ہاتھ سے جانے مت دو۔ بعد میں اماں ابا نے بھی مجھے یہی سمجھایا، پھر میں نے فیصلہ اماں اور ابا پر چھوڑ دیا۔ میں جانتی تھی کہ باقی بہنوں کی ذمہ داری بھی ان کے سر پر ہے۔ ان کے جب بھی رشتے آتے تھے سب یہی سوال کرتے تھے کہ بڑی بیٹی گھر پر کیوں ہے؟ کچھ دن بعد اماں اور ابا نے انہیں ہاں کر دی۔ میں کافی زیادہ ڈر رہی تھی کہ میری زندگی دوبارہ سے ویسی نہ ہو جائے جیسے ماضی میں تھی۔ ڈرتے ڈرتے میں نے نکاح کے لیے ہاں کی۔ ان لوگوں نے بہت ہی سادگی سے نکاح اور رخصتی کی تھی۔ ابرار کی بھی یہ دوسری شادی تھی۔ اس کی پہلی بیوی کینسر کے مرض سے لڑتے اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی، لیکن شادی کے بعد میرا سارا خوف ختم ہو گیا۔ ابرار میرے ساتھ بہت ہی اچھے سے رہ رہا تھا، وہ میرا بہت دھیان رکھتا اور اس کے گھر والے بھی بہت اچھے تھے۔ میں ہر پل اللہ کا شکر ادا کرتی، نہ جانے میری کس نیکی کے بدلے مجھے اتنے اچھے لوگ ملے تھے۔ اماں ابا مجھے خوش دیکھ کر پرسکون ہو گئے تھے۔ بس اپنی بیٹی کی یاد میرے دل کو کچوکے لگاتی تھی، لیکن پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اللہ نے مجھے ایک اور بیٹی عطا کر دی۔ جب میرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تو ابرار اور اس کے گھر والے خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ انہوں نے مجھے ایسا کچھ نہیں کہا تھا کہ ہمیں پہلے پوتا چاہیے، بلکہ وہ تو بیٹی کو اللہ کی رحمت قرار دے رہے تھے۔ میں نے اس بیٹی کا نام بھی ونیزا ہی رکھا۔ ابرار نے کوئی اعتراض نہ کیا، وہ اپنی بیٹی کا بہت خیال رکھتا، بالکل کسی شہزادی کی طرح اسے پال رہا تھا۔ ونیزے 2 سال کی ہوئی تو اللہ نے ایک بار پھر میری گود ہری کر دی۔ اس بار مجھے جڑواں بیٹے پیدا ہوئے، جنہیں پا کر میں بہت زیادہ خوش تھی۔ لیکن ان کے آنے کے بعد بھی ابرار کی نگاہوں میں ونیزا کی اہمیت کم نہ ہوئی، بلکہ تمام گھر والے اسے بے حد پیار کرتے تھے۔ میں اب اپنی زندگی میں مکمل طور پر خوش اور مطمئن ہوں۔ ابرار جیسا ہمسفر ملنا کسی نعمت سے کم بالکل بھی نہیں ہوتا۔ جو لوگ زمین پر خود کو خدا سمجھنے کی بھول کر بیٹھتے ہیں، پھر انہیں حقیقی مالک کا غضب بھی دیکھنے کو ملتا ہے۔